مودی حکومت کی نظر اب مسلمانوں کے قیمتی وقف املاک پر۔ نئے وقف ایکٹ کے متعارف کرانا مودی حکومت کا منصوبہ، پارلیمنٹ میں پیر کو پیش کی جا سکتی ہے وقف ترمیم بل۔ نریندر مودی حکومت وقف ایکٹ میں بڑی تبدیلیاں لاتے ہوئے نئے وقف ایکٹ کو متعارف کرانے کا منصوبہ بنایا ہے۔ توقع ہے کہ پیر 5 اگست 2024 کو پارلیمنٹ میں وقف ترمیم بل پیش کی جائے گی۔ اس طرح وقف بورڈ کے اختیارات کا سرنو تعین کیا جائے گا۔ جمعے کو مرکزی کابینہ نے وقف ایکٹ میں تقریباً 40 ترمیمیں کو منظوری دی۔ ترمیم کے مطابق وقف بورڈ کے ذریعے کی گئی جائیدادوں کے دعووں کے لازمی طور پر تصدیق کی جائے گی۔ اسی طرح وقف بورڈ کے متنازع جائیدادوں کے لیے لازمی تصدیق کی تجاویز دی گئی ہے۔ وقف بورڈ کے پاس تقریباً 7 تا 8 لاکھ سے زیادہ جائیدادیں ہیں، جن کی کل 4 تا 9 لاکھ ایکڑ ارضی ہے۔ 2013 میں یو پی اے حکومت نے اصل ایکٹ میں ترمیم کر کے وقف بورڈ کو مزید اختیارات دیے تھے۔ وقف ایکٹ 1995 ایک وقفے کے ذریعے اوقاف عطیہ کردہ اور وقف کے طور پر مطالعہ شدہ اثاثوں کو منظم کرنے کے لیے نافذ کیا گیا تھا۔ وہ شخص جو کسی جائیداد کو کسی ایسے مقصد کے لیے وقف کرتا ہے جسے مسلم قانون میں متقی، مذہبی یا خیارتی کے طور پر تسلیم کیا گیا ہو۔ مجاز ترمیم کا مقصد مرکزی وقف کونسل اور ریاستی بورڈز میں خواتین کو نمائندگی دینا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ وقف ایکٹ میں ترمیم مہاراشٹرا، ہریانہ اور جھارکھنڈ کی ریاستوں میں ہونے والے آئندہ الیکشنز کے تناظر میں انتہائی اہم ہوں گے۔ مودی حکومت نے اس سے قبل ریاستی وقف بورڈ کے کسی بھی جائیداد پر دعوے کرنے کی وسیع اختیارات اور زیادہ تر ریاستوں میں ایسی جائیدادوں کے سروے میں تاخیر کا نوٹ لیا تھا۔ مزید برآں حکومت نے اثاثوں کے غلط استعمال کو روکنے کے لیے وقف املاک کی نگرانی میں ضلع مجسٹریٹ کو شامل کرنے پر غور کیا تھا۔ بیورو رپورٹ، ایچ این نیوز۔